व्यूअर्स, बलोचों के शजरा नस्ब को लेके 3 तरह की थ्योरीज पाई जाती हैं। पहली राय मीर अहमद यार खान की है, जो बलोचों की रियासत कल्लात के आखिरी हुक्मरान थे। इनके मुताबिक बलोच बनी इसराइल के बुजुर्ग पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं, जो आज से तकरीबन 3000 साल पहले मौजूदा इराक के उर के इलाके में आबाद थे। इस्लामी अकीदे के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम दूसरे उलुल अज़म पैगंबर थे, जिन्हें अल्लाह ने अबुल अंबिया कह के पुकारा। और इनकी सबसे ख़ास बात ये थी कि इन्हें अरबों और इसराइलियों का मुश्तरका जद्द अमजद माना जाता है। आप अलैहिस्सलाम के कई बच्चों में सबसे अहम 2 बेटे हज़रत इस्माइल और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम थे, जिन्हें आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से 2 मुख्तलिफ इलाकों में आबाद किया। पहली थ्योरी के मुताबिक बलोचों का शजरा आप अलैहिस्सलाम के छोटे बेटे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम से चलता है, जिन्हें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन के इलाके में ले आए। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की शादी अपने चाचा नाहूर की एक पोती रबका से हुई, जिनसे आप अलैहिस्सलाम के 2 जुड़वां बेटे याकूब और ईसू पैदा हुए। आपके इन दोनों बेटों में ईसू नबी ना थे, लेकिन इनकी नस्ल से अल्लाह के पैगंबर हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम का जन्म हुआ। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के दूसरे और अहम बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे, जिनका शुमार अल्लाह के बरगज़ीदा पैगंबरों में होता है। इनकी सबसे ख़ास बात ये थी कि इन्हें साबका उम्मत मुस्लिमा यानी बनी इसराइल का जद्द अमजद माना जाता है। जहाँ तक आपकी औलाद की बात है तो कुरान में आपके 12 बेटों का जिक्र आता है, जो मुस्तकबिल में बनी इसराइल यानी यहूदियों के 12 कबीलों की बुनियाद बने। बलोचों का शजरा आप अलैहिस्सलाम के चौथे बेटे यहूदा से चलता है, जिन्हें बनी इसराइल के कबीला यहूदा का जद्द अमजद माना जाता है। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि मौजूदा दौर के ज़्यादातर यहूदी ख़ानदान इन्हीं की नस्ल से होने का दावा करते हैं। जहाँ तक यहूदा की औलाद की बात है तो इनके 2 अहम बेटे थे। इनके बेटे बारिस की नस्ल में अल्लाह ने कई अंबिया मबूस किए, जिनमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल के आखिरी नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम शामिल हैं। जबकि बलोचों का शजरा यहूदा के एक दूसरे बेटे ज़राह से चलता है, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सगे भतीजे थे। ज़राह से तकरीबन 17 नस्लें आगे आएँ तो तालूत नामी एक शख्स आता है। कुरान में आता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल ने एक बादशाह का मुतालबा करना शुरू किया, जो इनके दुश्मन जालूत के खिलाफ इनकी रहनुमाई कर सके। चुनाचे बनी इसराइल के उन वक्तों के नबी हज़रत सैमुअल ने तालूत को इनका बादशाह मुकर्रर कर दिया, लेकिन तालूत तो एक आम से किसान थे और बनी इसराइल के दौलतमंदों में भी इनका शुमार ना होता था। तो बनी इसराइल ने इन्हें अपना बादशाह मानने से इनकार कर दिया, लेकिन फिर अल्लाह की तरफ से दिखाए गए मौजज़ात की बदौलत उन्होंने आखिर तालूत को अपना बादशाह तस्लीम कर लिया। इसके बाद तालूत ने बनी इसराइल को जालूत की फौज पे फतह दिलवाई और जालूत को बनी इसराइल की फौज में से दाऊद नामी एक शख्स ने कत्ल किया, जो मुस्तकबिल में अल्लाह के नबी और बनी इसराइल के अगले बादशाह बने। तालूत का एक बेटा अरमिया या बरखिया था, जिसकी परवरिश खुद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने की, और वो बनी इसराइल की फौज में आला ओहदों पे फायज रहा और ज़िंदगी भर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में लगा रहा। यही वजह थी कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी एक बेटी इसके निकाह में दे दी, जिससे इसके 2 बेटे अफ़गाना और आसिफ जा पैदा हुए। इनके बेटे अफ़गाना हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फ़ौज के सिपहसालार थे, जबकि आसिफ जा आप अलैहिस्सलाम के प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पे फाइज थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद जब उनके बेटे रोहबाम सल्तनत इसराइल के अगले बादशाह बने, तो उन्होंने अपने कबीला यहूदा के लोगों को ऊंचे ओहदे देना शुरू कर दिए और बनी इसराइल के दूसरे कबाइल पे भारी टैक्स लगा दिए। यही वजह थी कि बनी इसराइल 2 बड़े ग्रोहों में तकसीम हो गई।
ان میں ایک فرقہ بنی اسرائیل کا فرقہ تھا جس میں بنی اسرائیل کے زیادہ تر قبیلے شامل تھے، جبکہ دوسرا فرقہ قبیلہ یہودا کا تھا۔ چنانچہ ان حالات سے تنگ آ کے ارمیہ کی اولاد نے مختلف علاقوں میں ہجرت کرنا شروع کیا۔ ان کے بڑے بیٹے افغانہ، جن کے 40 کے قریب بیٹے اور 13 بیویاں تھیں، یہ لوگ فلسطین کا علاقہ چھوڑ کے افغانستان کے علاقے میں آباد ہوئے۔ یہی وجہ ہے کہ اس تھیوری کے مطابق موجودہ دور کے پٹھان قبائل کا شجرہ بھی بنی اسرائیل کے ساتھ جوڑا جاتا ہے۔ اگر بلوچوں کی بات کریں تو ان کی نسل ارمیہ کے چھوٹے بیٹے آصف جاہ سے چلتی ہے، جن کے کل 12 بیٹے پیدا ہوئے۔ ان کے 12 بیٹوں میں سب سے اہم 4 بیٹے تھے، جن کے نام یثرب، کرد، بلوش اور ذات تھا۔ آصف جاہ کا بیٹا یثرب مدینہ کے علاقے میں آباد ہوا اور اسی کے نام سے اس شہر کو یثرب کہا جانے لگا، جس کا مطلب الزام لگانا یا کسی بیماری کے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شہر کا نام یثرب سے تبدیل کر کے مدینہ کر دیا۔ یثرب کے 3 اہم بیٹے تھے، جن کے نام قریظہ، نذیر اور قینقاع تھا، اور اس کے ان تینوں بیٹوں سے مدینہ کے مشہور یہودی قبیلے بنو قریظہ، بنو نذیر اور بنو قینقاع وجود میں آئے۔ آصف جاہ کا دوسرا اہم بیٹا کرد تھا، جو فلسطین سے نکلنے کے بعد سلیمانیہ کے علاقے میں آباد ہوا۔ یہ وہ علاقہ تھا جو ایران، عراق، شام اور ترکی کا سرحدی علاقہ کہلاتا ہے۔ کرد کی نسل سے موجودہ دور کے کردوں کا جنم ہوا، جو آج بھی اپنے آباء و اجداد کے علاقوں کو اکٹھا کر کے اپنی کرد سلطنت کی بنیاد رکھنا چاہتے ہیں۔ آصف جاہ کا تیسرا اور سب سے اہم بیٹا بلوش یا بلوچ تھا، جو پہلی تھیوری کے مطابق بلوچ قوم کا جد امجد مانا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں آتا ہے کہ یہ فلسطین سے نکل کے شام کے علاقے میں آباد ہوا، جہاں سے اس کی نسل پہلے ایران اور پھر پاکستان کے بلوچستان کے علاقے میں آباد ہوئی۔ ویورز، بلوچوں کے شجرے کی دوسری تھیوری کو سمجھنے کے لیے ہمیں پھر سے حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ جانا پڑے گا۔ دوسری تھیوری کے مطابق بلوچوں کا شجرہ آپ علیہ السلام کے بڑے بیٹے حضرت اسماعیل سے چلتا ہے، جنہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کے ساتھ عرب میں مکہ کے علاقے میں لے آئے، اور اسی علاقے میں رہتے ہوئے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل چلتی ہے۔ اگر آپ علیہ السلام سے چند نسلیں آگے آئیں تو ہاشم بن عبد مناف آتے ہیں، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردادا اور قریش قبائل کے تیسرے سردار تھے۔ ان کے سگے جڑواں بھائی کا نام عبد شمس تھا، اور ان دونوں کی پیدائش کو لے کے اسلامی تاریخ میں عجیب و غریب روایت ملتی ہے۔ اس روایت کے مطابق ہاشم اور ان کے بھائی عبد شمس کنجوائنٹ ٹوینز تھے، اور پیدائش کے وقت آپس میں کچھ ایسے چپکے ہوئے تھے کہ ہاشم کے پاؤں عبد شمس کے سر سے جڑے تھے۔ لیجنڈز کے مطابق ان کے والد نے انہیں تلوار سے کاٹ کے الگ کیا۔ یہ دونوں بھائی قریش کے 2 بڑے قبیلوں بنو ہاشم اور بنو امیہ کے جد امجد مانے جاتے ہیں۔ ان دونوں میں اگر ہاشم کی بات کی جائے تو ان کے 2 بیٹے اسد بن ہاشم اور عبد المطلب بن ہاشم تھے، اور ہاشم کی وفات کے بعد عبد المطلب ان کے جانشین اور قریش قبائل کے چوتھے سردار بنے۔ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا تھے۔ ویورز، یہ انہی کا دور تھا کہ جب ابرہہ خانہ کعبہ کو ڈھانے کی غرض سے مکہ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس سال کو عام الفیل یعنی ہاتھیوں کا سال کہا جاتا ہے۔ اللہ نے ابرہہ کی فوج کو ابابیلوں کے ذریعے کنکریوں سے نیست و نابود کیا۔ جہاں تک ان کی اولاد کی بات ہے تو ان کے کئی بچوں میں سب سے اہم 3 بیٹے تھے، اور بلوچوں کا شجرہ آپ کے چھوٹے بیٹے حضرت حمزہ بن عبد المطلب سے چلتا ہے۔ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاچا اور رضائی بھائی تھے، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ شرف حاصل ہے کہ اسلامی لشکر کا سب سے پہلا جھنڈا آپ نے سنبھالا، اور غزوہ بدر میں آپ مسلمانوں کے سپہ سالار تھے۔ اس جنگ میں آپ کے ہاتھ قریش کا ایک مشہور سردار قتل ہوا،
जिस का नाम उत्बा बिन रबिया था। इस कत्ल के बाद उत्बा की बेटी हिंदा ने अपने बाप का बदला लेने की कसम खाई और अपने एक हबशी गुलाम वैशी को उन्हें कत्ल करने की जिम्मेदारी सौंपी। चुनाचे गज़वाए उहद के दौरान वैशी ने जहर लगे नेज़े से आप पे वार किया, जो आपके पेट में आर पार हो गया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को जबल उहद के दामन में दफन किया गया। जहाँ तक आपकी औलाद की बात है तो आपकी 3 बीवियों से 3 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुईं। मुर्रखीन लिखते हैं कि करबला की जंग में इनकी औलाद ने यजीद के खिलाफ इमाम हुसैन का साथ दिया। यही वजह थी कि जंग जीतने के बाद इनके पूरे ख़ानदान को शाम से निकाल दिया गया। चुनाचे ये लोग आसपास के मुख्तलिफ इलाकों में आबाद हुए। जहाँ तक बलोचों की बात है तो इनका शजरा आपके बेटे अमारा से चलता है, जिनकी औलाद शाम से निकल जाने के बाद पहले शुमाल में तुर्की और फिर ईरान के सिस्तान के इलाके में आबाद हुई और मौजूदा दौर में तमाम बलोच कबाइल हज़रत हमज़ा के इसी बेटे से होने का दावा करते हैं। तो चलें व्यूअर्स, अब हम बलोचों के बारे में तीसरी थ्योरी को देखते हैं, जो मॉडर्न हिस्टोरियंस ने DNA टेस्ट के बाद अखज़ की है, जिसके मुताबिक बलोचों को ना तो बनी इसराइल और ना अरबों के साथ जोड़ा जाता है, बल्कि इस थ्योरी के मुताबिक बलोचों को एक नई कौम के साथ मिलाया गया है, जिसे समझने के लिए हमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी पीछे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पे जाना पड़ेगा, जिनके मशहूर ज़माना 3 बेटे थे। तीसरी थ्योरी के मुताबिक बलोचों का शजरा आप अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफीस बिन नूह से चलता है, जो अपने ख़ानदान के साथ शुमाल में सेंट्रल एशिया में आबाद हुए। अगर याफीस की औलाद को देखा जाए तो इनके कई बच्चे पैदा हुए, जो दुनिया की मुख्तलिफ अक़वाम के जद्द अमजद माने जाते हैं। बलोचों का शजरा याफीस बिन नूह के बड़े बेटे गोमर से चलता है। गोमर बिन याफीस के 3 अहम बेटे थे, जो मुख्तलिफ औकात में सेंट्रल एशिया से यूरोप और अनातोलिया की तरफ हिजरत कर गए। जैसा कि इनके बेटे तोगारमा अनातोलिया में आबाद हुए और मौजूदा दौर के कई तुर्क कबाइल अपना शजरा इनसे जोड़ते हैं। इसी तरह रिफात को यूरोप में आबाद होने वाले कई खानदानों का जद्दी अमजद माना जाता है, लेकिन इनके बेटों में सबसे अहम अशकनास थे। इनकी नस्ल से जो लोग सबसे ज़्यादा अहमियत के हामिल थे वो इंडो यूरोपियन कहलाते थे। अगर इन लोगों की तकसीम की बात करें तो ये लोग मज़ीद 5 नस्लों में तकसीम हुए, जिनमें सबसे अहम इंडो आर्यंस थे। ये वो लोग थे जो सेंट्रल एशिया से हिजरत करके जनूबी एशिया यानी मौजूदा ईरान, पाकिस्तान और इंडिया की तरफ आ गए और ख़ास तौर पे दरियाए सिंध के किनारे आबाद हुए। तो DNA की थ्योरी के मुताबिक बलोचों को खालिसतन इंडो आर्यंस कहा गया है, जिन्हें आर्या कौम के नाम से भी जाना जाता है। व्यूअर्स, महफूज तारीख में बलोचों के जद्द अमजद मीर हारून थे, जो 44 बलोच कबाइल के साथ शाम के शहर हलब में आबाद थे। अगर सरदार हारून की औलाद की बात की जाए तो इनके 3 अहम बेटे थे, जिनमें मीर आली खान, मीर नोज खान और मीर जलाल खान थे। शाम में शदीद खुशसाली की वजह से इनके तीनों बेटों ने शाम से हिजरत करने का फ़ैसला किया। इनके सबसे बड़े बेटे मीर आली की औलाद बलूचिस्तान के कच्ची और कालात के इलाकों में आबाद हुई। मीर नोज खान की औलाद ने सिस्तान के इलाके में बसेरा किया, जबकि मीर हारून के तीनों बेटों में सबसे अहम मीर जलाल खान थे, जो 12वीं सदी ईस्वी में मौजूदा ईरान के सिस्तान के इलाके में आबाद हुए। इन्हें बलोचों की तारीख में सबसे अहम शख्सियत माना जाता है, क्योंकि इन्हें दुनिया में बसने वाले ज़्यादातर बलोच कबाइल का मुश्तरका जद्द अमजद माना जाता है। इनकी सबसे ख़ास बात ये थी कि इन्होंने सिस्तान के इलाके में बसने वाले 44 बलोच कबाइल को इकट्ठा किया और इन्हें लीड करते हुए मौजूदा बलूचिस्तान के मकरान के इलाके में आ गए और मकरान के कच्छ के इलाके में बलोचों के एक ताकतवर इत्तेहाद की बुनियाद रखी।
जिसे फर्स्ट बलोच कॉन्फेडरेशन के नाम से जाना जाता है। अगर इनकी औलाद की बात करें तो इनकी 2 बीवियों बीबी गोहर और बीबी अजूबा से 4 बेटे और 1 बेटी पैदा हुई और इनके ये 5 बच्चे मुख्तलिफ बलोच कबाइल की बुनियाद समझे जाते हैं। आपके बेटों में मीर रिंद खान, मीर लाशार खान, मीर होत खान और मीर कोराई खान शामिल थे, जबकि आपकी बेटी का नाम बीबी जातो था। रवायात में आता है कि मीर जलाल ने अपनी वफात से पहले अपने सबसे बड़े बेटे मीर रिंद खान को अपना जानशीन मुकर्रर कर दिया था, लेकिन जलाल खान के इंतकाल के बाद इनके 4 बेटों और बेटी में तख्त को लेके एक खाना जंगी का आगाज हुआ। तारीख में आता है कि ये इख्तलाफ इतना ज़्यादा बढ़ गया कि इनके 5 बच्चों ने अपने वालिद की आखिरी रसूमात 5 मुख्तलिफ जगह पे की। इसके साथ साथ बलोचों का एक मजबूत इत्तेहाद 5 मुख्तलिफ कबाइल में तकसीम हो गया। जिन कबाइल ने रिंद खान को अपना सरदार मान लिया वो रिंद कबाइल कहलाए। लाशार खान को अपना सरदार मानने वाले लाशारी कबाइल के नाम से मशहूर हुए। होत का साथ देने वाले होती, कोराई का साथ देने वाले कोराई और बीबी जातों के साथ जो कबाइल खड़े हुए उन्हें जतोई कहा जाने लगा। इन 5 में अगर हम सबसे पहले रिंद खान की बात करें तो एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक इनकी नस्ल में कमोबेश 50 से ज़ायद कबाइल का जन्म हुआ। अगर रिंद खान की औलाद देखी जाए तो इनके 3 बेटे पैदा हुए। इनके बेटे मीर शिहाक को अपने वालिद के बाद रिंद कबीले का अगला सरदार माना जाता है। मीर शिहाक के 3 बेटे पैदा हुए, जिनमें सबसे अहम 15वीं सदी ईस्वी के एक अजीम बलोच हीरो मीर चाकर खान रिंद थे, जिन्हें चाकर आज़म के नाम से भी जाना जाता है। मीर चाकर के बारे में आता है कि इन्होंने तमाम बलोच कबाइल को इकट्ठा किया और बलोच कबाइल की दूसरी कॉन्फेडरेशन की बुनियाद रखी, जिसे 15वीं सदी ईस्वी में बलोच कबाइल के सबसे बड़े इत्तेहाद के तौर पे देखा जाता है। लेकिन मीर चाकर खान के सबसे बड़े दुश्मन इनके एक कज़न लाशारी कबीले के सरदार मीर गोहराम खान लाशारी थे। चुनाचे मीर चाकर के सरदारी संभालने के फौरन बाद रिंद और लाशारी कबाइल में एक खाना जंगी का आगाज हुआ, जो अगले तकरीबन 30 साल तक जारी रही। लेकिन मीर चाकर ने आखिर गोहराम खान को शिकस्त दे दी और लाशारियों को उनका इलाका छोड़ने पे मजबूर कर दिया। व्यूअर्स, मौजूदा दौर में मीर चाकर खान की औलाद को चाकरानी बलोच कहा जाता है। चाकरानी बलोचों की एक शाख मस्तोई कबीला कहलाता है। ये लोग भी अपने आप को मीर चाकर खान की नस्ल से होने का दावा करते हैं। मीर चाकर के सगे भाई मीर दोमक खान थे, जिनसे बलोचों के एक और मशहूर कबीले दोमकी कबीले का जन्म हुआ। इसके साथ साथ मीर दोमक खान के बेटे मेरोज़ई खान ने मेरोज़ई कबीले की बुनियाद रखी, जिसे दोमकी कबीले की सरदारी लाइन कहा जाता है। और दोमकी कबीले के मौजूदा सरदार मीर कोहयार खान दोमकी भी इसी लाइन से ताल्लुक़ रखते हैं। मीर रिंद खान के दूसरे अहम बेटे मीर इसहाक खान रिंद थे, जिनसे बलोचों के 2 अहम कबीले इश्कानी और साखानी वजूद में आए। मीर इसहाक से भी ज़्यादा अहम इनके बेटे मीर गियंदर थे, जो मीर चाकर खान की फ़ौज में एक ऊंचे कमांडर रहे। इन्हें बलोचों के सबसे बाअसर कबीलों में से एक बुकटी कबीले का जद्दे अमजद माना जाता है। मीर गियंदर के बेटे मीर रहेजा थे, जिनसे बुकटी कबीले की रहेजा शाह की बुनियाद पड़ी। रहेजा कबीला बुकटी कबीले की सरदारी लाइन कहलाता है, यानी बुकटी कबीले के आने वाले तमाम सरदार रहेजा कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं। जैसा कि बुकटी कबीले के मशहूर ज़माना सरदार नवाब अकबर बुकटी भी रहेजा लाइन से ताल्लुक़ रखते थे, और बुकटी कबीले के मौजूदा सरदार मीर सरफराज बुकटी भी इसी लाइन से हैं। मीर इसहाक खान के दूसरे बेटे मीर मोहम्मद खान थे, जो बलोचों के साखानी कबीले की बुनियाद माने जाते हैं। ये वो कबीला था जो मीर चाकर खान के सख्त खिलाफ था
اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں نے اپنا روایتی سرداری نظام ترک کر دیا اور ایک مجلس عاملہ کی بنیاد رکھی جس کے موجودہ لیڈر سردار خالد بلال خان ساخانی ہیں۔ ویورز، میر اسحاق خان سے چند نسلیں آگے آئیں تو ایک اور اہم شخصیت آتی ہے جس کا نام میر لگار خان تھا، جنہیں لگاری قبیلے کا جد امجد مانا جاتا ہے۔ میر لگار خان سے چند نسلیں آگے آئیں تو اس قبیلے کی سب سے اہم شخصیت میر رندو خان لگاری کا جنم ہوا۔ تاریخ میں آتا ہے کہ جب مغل بادشاہ ہمایوں سے شیر شاہ سوری نے دہلی چھین لیا تو میر رندو خان اور میر چاکر خان دونوں نے مل کے مغل بادشاہ کو دہلی فتح کرنے میں مدد کی۔ ویورز، اگر میر رند خان کے سب سے چھوٹے بیٹے کی بات کریں تو ان کا نام میر حسن خان رند تھا۔ انہیں رند بلوچوں کے 4 سب سے اہم قبیلوں کا جد امجد مانا جاتا ہے۔ اگر ان کی اولاد کی بات کریں تو ان کے 2 اہم بیٹے میر نوتک خان اور میر ملاق خان تھے۔ ان کے بیٹے میر ملاق خان کو ملگانی بلوچوں کا جد امجد مانا جاتا ہے۔ میر ملاق کے بارے میں آتا ہے کہ یہ کمال کے جنگجو تھے جو میر چاکر کی فوج کے سب سے طاقتور کمانڈرز میں شامل تھے۔ ان کی تلوار کے بارے میں اکثر جگہ پہ آتا ہے کہ اس کا وزن 75 کلو تھا۔ اگر میر نوتک خان کی بات کریں تو ان کے 3 اہم بیٹے تھے جن سے بلوچوں کے 3 اہم قبیلے وجود میں آئے۔ ان کے بیٹے میر کرات خان کو نتکانی قبیلے کا جد امجد مانا جاتا ہے۔ اسی طرح میر شادمان مشہور زمانہ بزدار قبیلے کا جد امجد تھا۔ میر شادمان کی اولاد کے بارے میں آتا ہے کہ یہ لوگ کوہ سلیمان کے پہاڑوں میں آباد ہوئے جہاں ان لوگوں نے بھیڑ بکریاں پالنا شروع کیا۔ یہی وجہ تھی کہ اس قبیلے کے لوگوں کو بزدار کہا جانے لگا۔ ویورز، بزدار فارسی زبان کا لفظ ہے جس میں بز کا مطلب ہے بکریاں اور دار کا مطلب ہے پالنے والے۔ جہاں تک ان کے سرداروں کی بات ہے تو ان کی سرداری لائن سردار شادمان کے بیٹے سردار جانان خان سے چلتی ہے اور اس قبیلے کے موجودہ سردار پنجاب کے سابق چیف منسٹر سردار عثمان بزدار بھی اسی لائن سے تعلق رکھتے ہیں۔ میر نوتک کے تیسرے بیٹے میر جمال خان رند تھے جنہیں بلوچوں کے ایک اور اہم قبیلے جمالی کا جد امجد مانا جاتا ہے۔ ویورز، اگر رند قبیلے کی ایک اور اہم شاخ مری قبیلے کی بات کریں تو ہمیں رند خان سے چند نسلیں آگے میر بجار خان پہ آنا پڑے گا۔ کہا جاتا ہے کہ لاشاریوں کے خلاف جنگ جیتنے کے بعد میر چاکر نے تمام بلوچ قبیلوں کو پنجاب ہجرت کر جانے کا حکم دیا، لیکن میر بجار خان نے چاکر خان کے اس فیصلے کی کھل کے مخالفت کی اور بلوچستان چھوڑنے سے انکار کر دیا۔ بلوچ لوک داستان کے مطابق میر چاکر نے بجار خان اور ان کے خاندان کو مری کہہ کے پکارا، جس کا مطلب تھا باغی یا پیچھے رہ جانے والا۔ موجودہ دور میں مری قبیلہ مزید 3 شاخوں میں تقسیم ہو چکا ہے جن میں بجرانی، غزانی اور لوہرانی قبیلے شامل ہیں۔ ویورز، تو چلیں اب ہم میر جلال خان کے دوسرے اہم بیٹے میر لاشار کی بات کرتے ہیں جنہیں بلوچوں کے دوسرے بڑے قبیلے لاشاری کا جد امجد مانا جاتا ہے۔ اگر میر لاشار کی اولاد کی بات کریں تو محفوظ تاریخ میں ان کے صرف ایک بیٹے میر اسماعیل کا ذکر آتا ہے جو اپنے والد کے بعد لاشاری قبیلے کے اگلے سردار بنے۔ انہوں نے اپنے آس پاس کے قبائل خاص طور پہ رند قبیلے کے سردار میر شہاق کے ساتھ امن قائم رکھنے کی کوشش کی۔ میر اسماعیل کے بعد ان کے بیٹے میر عبداللہ اور پھر پہلوان سخی آتے ہیں جنہیں بلوچ تاریخ کے سب سے سخی سردار کے طور پہ جانا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں دا گولڈ سکیٹرر یعنی سونا دینے والے سردار کے طور پہ جانا جاتا ہے۔ لیکن ان کا دور بلوچ قوم کے لیے انتہائی ٹینشن کا دور تھا کیونکہ ان کے دور میں لاشاریوں اور رندوں کے درمیان زمین اور پانی کے لیے جھڑپیں شروع ہو چکی تھیں۔ ان کے بعد ان کا بیٹا میر گہرام خان لاشاری ان کا جانشین اور لاشاریوں کا اگلا سردار بنا۔ انہوں نے سرداری سنبھالتے ہی رند قبیلے کے سردار میر چاکر خان کی بالادستی کو رد کر دیا
اور رند قبیلے پہ حملوں کا آغاز کیا۔ ویورز، یہاں سے ہی رندوں اور لاشاریوں کے درمیان 30 سالہ جنگوں کا آغاز ہوتا ہے، جس سے ایک مضبوط بلوچی اتحاد بالکل بکھر کے رہ گیا اور بلوچ اگلے 30 سال تک خانہ جنگی کا شکار رہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ جنگ آخرکار میر چاکر خان رند جیت گئے اور لاشاریوں کو شکست سے دوچار ہونا پڑا۔ کچھ روایات میں آتا ہے کہ اس جنگ کے بعد لاشاریوں کے سردار میر گوہرام بھی قتل ہو گئے، جبکہ کچھ دوسری جگہ پہ آتا ہے کہ یہ ہجرت کر کے ہندوستانی گجرات میں چلے گئے اور وہاں ہی ان کا انتقال ہوا۔ ویورز، میر گوہرام خان سے لاشاری بلوچوں کا گوہرام زئی قبیلہ وجود میں آیا، جنہیں میر گوہرام کی ڈائریکٹ اولاد مانا جاتا ہے۔ رندوں سے 30 سالہ جنگ کے بعد لاشاری قبیلہ مزید چھوٹے قبیلوں میں تقسیم ہوا، جس میں مکسی، گرکانی، جستکانی، دلاور زئی، نور زئی، الکانی، ہیبرانی، اعظم خیل اور کندو خیل کے علاوہ بہت سے دوسرے قبیلے بھی شامل ہیں۔ ویورز، اگر میر جلال خان کے تیسرے بیٹے میر ہوت خان کی بات کریں تو آپ بلوچوں کے اگلے اہم قبیلے ہوتی قبیلے کے جد امجد تھے۔ میر ہوت خان جلال خان کی دوسری بیوی عجوبہ بی بی سے پیدا ہوئے۔ لیجنڈز کے مطابق جب جلال خان کا انتقال ہوا تو ان کے بڑے بیٹے رند اور لاشار اپنے والد کو دفنانے کے لیے قلعے سے باہر نکلے۔ اسی دوران عجوبہ بی بی نے قلعے کے دروازے بند کر دیے اور اپنے سگے بیٹے ہوت خان کو بلوچوں کا سردار مقرر کر دیا۔ رند اور لاشار نے واپس آ کے جب یہ دیکھا تو انہوں نے اپنی سوتیلی ماں اور بھائی کے خلاف جنگ نہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کی بجائے انہوں نے دارالحکومت سے باہر اپنے کیمپس لگا لیے۔ کہا جاتا ہے کہ رند اور لاشار قبیلے کی آپسی لڑائی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میر ہوت خان نے گوادر اور پسنی جیسی اہم ترین بندرگاہوں کا کنٹرول سنبھال لیا۔ بلوچ تاریخ میں میر ہوت خان کے 3 بیٹوں کا ذکر آتا ہے، جن کے نام میر علی خان، میر کوساک خان اور میر اسماعیل خان تھے۔ ان میں اگر میر علی خان کی بات کریں تو یہ اپنے والد کے بعد ہوتی قبیلے کا اگلا سردار بنا۔ میر علی کے 2 بیٹے تھے، جن کے نام میر دوستین ہوتی اور میر اسماعیل ہوتی تھے۔ میر علی خان کا سب سے مشہور بیٹا میر دوستین تھا، جسے دنیا میں پرنس پنو کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پنو کے بارے میں آتا ہے کہ یہ انتہائی خوبصورت شہزادہ تھا، جسے سندھ میں تجارتی سفر کے دوران ایک دھوبی کی بیٹی سسی سے پیار ہو گیا اور ان دونوں نے شادی کر لی۔ لیکن میر علی خان نے اس شادی کو اپنی شاہی بلوچ حیثیت کی توہین سمجھی، چنانچہ ان لوگوں کا سسی پنو کو الگ کر دینا اور ان دونوں کا صحراؤں میں ہلاک ہو جانے کا سارا واقعہ تاریخ میں ملتا ہے۔ میر علی خان کے دوسرے اہم بیٹے میر اسماعیل خان ہوتی تھے، جنہوں نے 15ویں صدی عیسوی کے آخر میں ایک شہر ڈیرہ اسماعیل خان کی بنیاد رکھی۔ موجودہ دور میں میر اسماعیل کی نسل اسماعیلانی کہلاتی ہے، جو آج بھی ڈیرہ اسماعیل خان میں کثیر تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ اسی طرح میر علی خان کی نسل میں 16ویں صدی عیسوی کے ایک عظیم جنگجو میر حمال خان ہوتی کا جنم ہوا، جنہوں نے اپنے سے کئی گنا طاقتور پرتگالی سلطنت سے ٹکر لی اور پرتگالی فوجوں کو کئی بار شکستیں دیں، جو گوادر اور پسنی کی بندرگاہوں پہ قبضہ کرنا چاہتے تھے۔ میر حمال خان ہوتی کی نسل آج بھی بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں پائی جاتی ہے اور آج ان لوگوں کو کلماتی، سندھیانی اور اسکانی قبیلوں کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ویورز، اگر میر ہوت خان کے دوسرے بیٹے میر کوساک کی بات کریں تو انہیں بلوچوں کے ایک اور اہم قبیلے کھوسا قبیلے کا جد امجد مانا جاتا ہے۔ ان لوگوں کو بلوچوں کے سب سے جنگجو قبائل میں شامل کیا جاتا ہے۔ موجودہ دور میں کھوسا قبیلہ بھی کئی چھوٹی شاخوں میں تقسیم ہو چکا ہے، جن میں بلیلانی، جیانی، عمرانی، جندانی، سلیمانی اور کئی دوسرے قبیلے شامل ہیں۔ یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ کھوسا قبیلے کے تمام سردار بللانی شاخ سے ہوا کرتے
اور ان کے موجودہ سردار میر ہشام الدین خان کھوسا ہیں۔ میر جلال خان کے چوتھے اور آخری بیٹے میر کورائی خان تھے، جو بلوچوں کے اگلے اہم قبیلے کورائی قبیلے کے جد امجد مانے جاتے ہیں۔ بلوچوں کی خانہ جنگی کے دوران میر کورائی اپنے قبیلے کے ساتھ دریائے سندھ کے قریب آباد ہوا اور کسی قسم کی خانہ جنگی میں حصہ نہ لیا۔ جہاں تک میر کورائی کی اولاد کی بات ہے تو اس کا صرف ایک بیٹا میر علان خان کورائی تھا۔ علان خان کی اولاد کو کورائی قبیلے کی اعلانی شاخ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کورائی قبیلے کی جامانی، جلالانی، میوتانی اور جہانگیرانی شاخیں بھی دیکھنے کو ملتی ہیں۔ کورائی قبیلے کی سب سے خاص بات یہ تھی کہ ان کے مغلوں کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات تھے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ بلوچوں کا واحد قبیلہ ہے جو پاکستان کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے اتر پردیش، ہریانہ، راجستھان اور گجرات وغیرہ کے علاقوں میں بھی آباد ہوئے۔ ویورز، اگر میر جلال خان کی واحد بیٹی جاتو مائی یا جاتو بی بی کی بات کریں تو ان سے بلوچوں کے جتوئی قبیلے کا جنم ہوا۔ یہ قبیلہ تاریخی طور پہ انتہائی منفرد ہے کیونکہ اس قبیلے کی بنیاد جلال خان کے بیٹوں کی بجائے ان کی بیٹی تھی۔ جاتو بی بی کی شادی ان کے ایک کزن مراد خان سے ہوئی، اسی لیے اس لائن کو مراد لائن بھی کہا جاتا ہے، لیکن ان دونوں کی اولاد کے بارے میں تاریخ میں زیادہ کچھ نہیں ملتا۔ موجودہ دور میں جتوئی قبیلہ کئی اہم شاخوں میں تقسیم ہو چکا ہے، جن میں شار، اترانی، نچرانی، پیروزانی، جعفرانی اور دیگر کئی قبیلے شامل ہیں۔